देते मैं उनका काम नहीं करूंगी। हम ऐसे देश में जी रहे हैं जहां पर नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री रहते आप यमन में जीना चाहती हैं? उन्होंने कहा आप सीरिया में जीना चाहती हैं? मेरा सवाल हाँ, बताइए। उन्होंने वायनाड के लिए कहा कि राहुल गांधी वहां चुनाव इसलिए लड़ने गए हैं क्योंकि वहां पर उनको मालूम है कि हिंदू उन्हें वोट नहीं करेगा। हम एक ऐसे दौर में जी रहे हैं जहां 303 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट में एक भी मुसलमान बीजेपी की तरफ से नहीं है। तो आप ये बताइए कि ऐसे वक्त में जहां की पूरी पॉलिटिक्स एंटी मुस्लिम एक पिलर पर बेस्ड हो, वहां आप एक तरह की एक रिजिड लीगल सेक्युलरिज्म में ऐसा लगता है कि फंस गए। चलिए ठीक है, आप पाकिस्तान में रहना चाहती हैं जहां पे हर जुमे को मस्जिदों में बम फेंके जाते हैं? मैं हिंदुस्तान को बेहतर बनाना चाहती हूं। आपने जुमला ये नहीं कहा, मैं हिंदुस्तान को बेहतर बनाना चाहती हूं। जी नहीं, आपने जुमला कहा हम ऐसे मुल्क में रह रहे हैं। किस तरह के हिंदुस्तान? जी नहीं, आपने जो जुमला कहा है वो कहा है हम ऐसे मुल्क में रह रहे हैं। तो आप पाकिस्तान में रहना चाहती हैं जहां पे हर हफ्ते हर मस्जिद में बम फोड़े जाते हैं? आप सीरिया में रहना चाहती हैं? आप यमन में रहना चाहती हैं? आप कौन से मुल्क में रहना चाहती हैं जहां लोगों के इंटरेस्ट जो हैं, उनके हुकूक महफूज हैं? और मुझे कोई एक मुल्क का नाम बता दीजिए, आप जिस मुल्क में रह रही हैं वो मुल्क वो है जहां देवबंद वालों को इसकी इजाजत है। ये किताब देवबंद में निसाब का हिस्सा है, सिलेबस का हिस्सा है ये किताब। इसमें जिहाद, कुरान कहता है उज़ीना लिल्लज़ीना युक़ातलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू, लड़ने की इजाजत सिर्फ उनको दी जाती है जिनके खिलाफ लड़ाई लड़ी गई है, उन पर जुल्म किया गया है, उनको उनके घरों से निकाला गया है। और देवबंद क्या बताता है जिहाद का मकसद क्या है? और मुझे कोई एतराज नहीं है, कुल 4% बच्चे पढ़ते हैं, लेकिन ये 4% वो हैं जिनका मस्जिद के मिंबरों पर कब्जा है, वहां से ये तकरीरें करते हैं। लेकिन आखिरी बात पहले बात सुन, जब बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था कब हुआ था हिंदुस्तान में? मेरी बात ये भी तो मुझे बता दीजिए भाई, मेरे बात पहले इसको तो सुन लीजिए। शरीयत में जिहाद दीन हक की तरफ बुलाने और जो उसे कबूल ना करे उससे जंग करने को कहते हैं। ये देवबंद में, और इस किताब को बच्चा जब आता है तो वो यूं करके आंखों पे लगाता है, चूंकि उसको कहते हैं ये अल्लाह का कानून है। ये नहीं कहते कि ये देवबंद वालों की राय है। और ये मैं जब अंग्रेजी से कोट किया करता था, मेरे दोस्त कहते थे अरे भाई गलत तर्जुमा तो नहीं है? तो मैंने ये 9 वॉल्यूम देवबंद से मंगाए, देवबंद के छपे हुए हैं, मकतबा थानवी देवबंद जिला सहारनपुर, ये पढ़ाएंगे। आरिफ साहब, मेरी आपसे एक शिकायत है, मैं इस बात से किसी बात से भी असहमत नहीं हूं जो आप ये बोल रहे हैं। रिजिडिटी, फंडामेंटलिज्म, कंजर्वेटिज्म मुस्लिम समुदाय को एक तरह से खा रहा है, गेहूं जैसे घुन खाता है ऐसा खा रहा है। लेकिन ऐसा लगता है कि आप जो तमाम जो राजनीतिक सामाजिक समस्याएं हैं, ऐसा लगता है कि कल को मुस्लिम समुदाय अपने को पूरी तरीके से रिफॉर्म कर लेगा तो ये सब कुछ खत्म हो जाएगा। आप समस्या को वहां ढूंढ रहे हैं जहां वो नहीं है। अच्छा, मैं वहां ढूंढ रहा हूं। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं। आपके पास आपका माशाल्लाह एक बेटा है जी। आप अगर घर के अंदर झूठ बोल रही हैं और उसके बाद आप बच्चे से कहें कि तुम सच बोलो, वो आपकी बात सुन लेगा? बिल्कुल नहीं सुनेगा। बच्चे ऑब्जर्व करते हैं आपको। जिस कम्युनलिज्म की तरफ आप इशारा कर रही हैं, ये कम्युनलिज्म क्या है? ये एक होती है खुदगर्जी, स्वार्थ, सेल्फिशनेस। इज्तमाई खुदगर्जी को कम्युनलिज्म कहा जाता है। क्या दुनिया में किसी शख्स के लिए मुमकिन है कि वो दूसरे की खुदगर्जी से लड़ सके? हाँ, अगर उसे दूसरे के ऊपर असर डालना है तो वो उसे अपनी खुदगर्जी के खिलाफ लड़ना पड़ेगा, अपने आप को दुरुस्त करना पड़ेगा, फिर उसकी बात दूसरे लोग भी सुनने को तैयार हो जाएंगे। हो सकते हैं, मैं ये भी नहीं कह रहा हो जाएंगे, लेकिन और देखिए मैं हूं, असल में आप हैं सियासत, आपके नजदीक सबसे इंपॉर्टेंट है। मैं सियासत 12 साल हुए तो छोड़ चुका, बिल्कुल छोड़ चुका। 2007 इलेक्टोरल पॉलिटिक्स मैं छोड़ चुका। मैं मुझसे वो सवाल कीजिए, इसीलिए आपसे बात करना और भी ज्यादा है। हाँ, मैं वहीं आ रहा हूं। मैं हूं कुरान का तालिब इल्म। कुरान मुझे बताता है अपनी समस्याओं के लिए दूसरों को जिम्मेदार मत ठहराओ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अलैकुम अनफुसकुम, ए लोगो जो ईमान लाए हो अपनी फिक्र करो। ला यदुर्रुकुम मन ज़ल्ला इज़ा तदैतुम, अगर तुम खुद सही रास्ते पर हो तो जो गलत रास्ते पे है वो तुम्हें नुकसान पहुंचा ही नहीं सकता। या तो कहिए कि अल्लाह का ये वादा गलत है। नहीं, लेकिन इसमें एक तरह का प्रिविलेज झलकता है आरिफ साहब। मैं या आप जैसे लोग जिनको पढ़ने का मौका मिला, जिनके पास ये मौका है कि वो
اس طرح کی جو گیان ہے، جو گیان کا بھنڈار ہے، اس تک ان کا ایکسیس ہے، وہ حاصل کر سکتے ہیں. مجھے آپ بتائیے، میں گورکھپور گئی، وہاں میں نے دیکھا گورکھ ناتھ مندر کے ٹھیک پیچھے، میں اپنے کیمرہ مین یہی جو شوٹ کر رہے ہیں دیوی، انہی کو لے کے وہاں پہنچی ہوں. آپ یقین جانیے انہوں نے مجھ سے یہ نہیں پوچھا کہ میں کہاں سے آئی ہوں، میں کون ہوں، میرا نام کیا ہے، میں کس شہر سے آئی ہوں. صرف کیمرہ دیکھتے ہی میرے اوپر لوگ جس طرح سے جھپٹے ہیں. جو انہوں نے بتایا کہ جو ہندوتوا کی راجنیتی پچھلے 5 سال میں دیکھی، خاص کر 2017 سے 2019 کے بیچ میں پورے کاروبار تباہ ہو گئے ہیں، گوشت کی دکانیں ختم کر دی گئی ہیں. جو وینڈرز تھے لوکل وہاں پہ چن چن کے مسلمانوں کے جو ان کے فائنینشیل جتنے ریسورسز ہو سکتے تھے، جو بھی ذریعے ہو سکتے تھے، ان کو ختم کیا جا رہا ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ ٹھیک طریقے سے مسلمان قرآن پڑھنے لگے، 3 طلاق بند کر دے، مائنورٹی کمیونلزم اپنے اندر کا کنزرویٹزم ختم کر دے، یہ سب بھی ٹھیک ہو جائے گا؟ اچھا اب میں دوسری بات پہ آ رہا ہوں. پچھلے سال یہ آپ ہی کی بات، اسی ضلع کی بات کر رہا ہوں جس ضلع کی بات آپ نے. بالکل. پچھلے سال شمس الرحمان فاروقی صاحب جو گورنمنٹ آف انڈیا میں ایڈیشنل سیکریٹری یا سیکریٹری کی رینک سے ریٹائر ہوئے، ان کا آرٹیکل انڈین ایکسپریس میں چھپا کہ ان کے والد جو انسپیکٹر آف اسکولز تھے 1954 یا 55 میں اسی گورکھپور ضلع میں کسی اسکول کے انسپیکشن پہ گئے. یہ بی جے پی نہیں تھی پاور میں، این ڈی اے نہیں تھا پاور میں. وہاں یہ خبر پھیل گئی کہ برابر کے کسی گاؤں میں گائے کے ایک بچڑے کو مار دیا گیا. شمس الرحمان فاروقی کے والد کو اتنا مارا گیا کہ وہ ان کو مردہ سمجھ کے چھوڑ کے گئے. یہ شمس الرحمان فاروقی صاحب نے خود لکھا ہے اپنے آرٹیکل میں، اور کہا میرے نانا ایم ایل اے تھے، میرے نانا ڈائریکٹر آف ایجوکیشن یا جو دوسرے منسٹر یا آفیسر جو بھی ہوں گے، ڈائریکٹر آف ایجوکیشن کا تو انہوں نے نام لکھا ہے. کہا ان کے پاس گئے، ان سے یہ درخواست کی کہ اتنے فریکچر ہیں، اب ان کے بس کی فیلڈ کا کام کرنا نہیں ہے، کیا ان کو آفس میں اٹیچ کیا جا سکتا ہے؟ کہا وہ بھی کبھی نہیں مان کے دیا. تو یہ کب ہو رہا تھا؟ جب یہ سرکار نہیں تھی. ہم اس طرح، جب آپ کے پاس تاریخی پس منظر نہیں ہوگا، میں جو پہلے بات آپ سے کہا، جو قوم، جو لوگ بھلا دیتے ہیں تاریخ کو اپنی، ان لوگوں کا جغرافیہ بھی باقی. تو عارف صاحب کوئی فرق نظر نہیں آتا آپ کو نریندر مودی سرکار اور کانگریس پارٹی کی سرکاروں میں؟ آپ کو کوئی فرق نہیں نظر آتا؟ میں صرف آپ سے بہت ہی ایک پوائنٹڈ سوال پوچھ رہی ہوں کہ کوئی فرق نہیں ہے. ایک مثال دے کے آپ کو بتا رہا ہوں، سن لیجئے. شاہ بانو کے بعد شہاب الدین صاحب نے خط لکھا اس وقت پرائم منسٹر کو، سیٹینک ورسز کو بین کر دیا جائے، کتاب پہ پابندی لگائے. میں آپ سے پوچھتا ہوں پابندی لگانے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ کہ وہ مواد جو توہین آمیز ہے، جو قابل اعتراض ہے، وہ لوگوں کو اویلیبل نہیں ہونا چاہیے. یہی مقصد ہوتا ہے، یہی ہوتا ہے. 2 مہینے کتاب بین ہو گئی. پاکستان میں اگلے دن 13 آدمی مرے، کئی 100 کروڑ کی پراپرٹی چلی، پوری دنیا میں 200 سے زیادہ لوگ مرے. جب یہ کنٹروورسی ہو گئی، میں خان مارکیٹ میں کتاب کی دکان میں گیا. میں نے پوچھا، چونکہ انہوں نے مجھے کتاب بھیجی تھی، میں نے واپس کر دی تھی، کہ یہ بین سے پہلے کی بات ہے. میں نے پوچھا اب تو وہ کتاب اویلیبل نہیں ہوگی؟ ان کا جتنی چیک کہیں اتنی. تو میں نے ان سے اور پھر انہوں نے خود بتایا، کہا کہ بین ہونے سے پہلے 7 کتابیں بیچی تھی، بین ہونے کے بعد 10,000 کتابیں بیچی. پھر میں دوسری دکان پہ گیا اس آنکڑے کو جاننے کے لیے، انہوں نے اسے کنفرم کیا. میں نے گھر آ کے پارلیمنٹ میں کوشچن ڈالا، اور کوشچن میں نے کیا کہا، کس تاریخ کو بین کیا گیا، کتنی کتابیں ضبط کی گئیں، اور میں نے ان اسٹارٹ ڈالا تاکہ یہ سیکریٹری اور منسٹر کے پاس نہ پہنچے. جواب آیا 15 دن کے بعد جو موجود ہے، اس تاریخ کو بین کیا گیا، ایک بھی کتاب کانفسکیٹ کی نہیں کی گئی. تو کیا نیت تھی؟ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کیا نیت تھی؟ تو آپ کو دوغلاپن اچھا لگتا ہے؟ اور ایک آدمی جو بھی اس کا ویو ہے وہ صفائی سے رکھ رہا ہے. پچھلے 5 سال میں ایک بھی دنگا نہیں ہوا پورے ملک میں. اور جو چھوٹے چھوٹے دنگے ہوئے ہیں جب سب جگہوں پر، چھوٹا ابھی تو بتایا میں نے آپ کو، انسپیکٹر آف اسکول. عارف محمد خان، کسی بھی الیکشن سے پہلے آپ کو 2013 کا دنگا یاد ہے، جبکہ حالانکہ سرکار دوسری تھی مظفر نگر میں، وہاں اس بات کے پورے ثبوت ملتے ہیں، باقاعدہ بی جے پی کے آفس بیئررز، ان کے ایم ایل ایز وہاں پہ شامل تھے، ان لوگوں کو پروموٹ کر کے منتری بنایا گیا. ایک منٹ، اتر پردیش میں دنگے کو روکنے کی اور ان کے خلاف ذمہ داری تھی، لیکن اگر گراؤنڈ روٹس لیول پہ، کمال کی بات، یہ کراؤڈ میں یہ نفرتیں کیوں پیدا ہوئیں، یہ سوال کرنے کا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کمیونلزم کو اچھے سے کھیلا جائے، پہلے چھپ کے کھیلتے تھے، اب جو ہے اچھے سے کھیلا جائے. آپ کہہ رہی ہیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ دوغلاپن، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ دوغلےپن سے اچھا ہے. بھیا میں نے تو دوغلاپن لفظ استعمال نہیں کیا، آپ نے کیا. تو کھل کے آپ یہ کہہ رہے ہیں، آپ نے کیا، میں نے تو دوغلاپن